اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خدا سے نہیں بلکہ اپنے گناہوں سے ڈرو۔ امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں کہ امیر المومنین علی علیہ السلام نے ایک شخص کو دیکھا کہ اس کے چہرے پر خوف کے اثر طاری ہیں۔ آپ نے اسے فرمایا، تمہیں کیا ہوا ہے؟ کیوں تمہارے چہرے پر خوف کے اثر ہیں؟ تو اس نے کہا، میں خدا سے ڈر رہا ہوں۔ آپ نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، اپنے گناہوں اور جو ظلم اور ناانصافی تم نے اللہ کے بندوں کے ساتھ کی ہے، اس سے اور خدا کے عدل و انصاف سے ڈرو اور خدا کی اطاعت کرو جو اس نے تم پر واجب کی ہے۔ اس کی نافرمانی نہ کرو کہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اس کے بعد خدا سے مت ڈرو، کیونکہ وہ کسی پر ظلم نہیں کرتا اور وہ کبھی کسی کو اس کی حد سے زیادہ عذاب نہیں دیتا، مگر یہ کہ تم اپنی بری عاقبت کے بارے میں نگران اور پریشان ہو کہ تقدیر بدل جاتی ہے۔ اگر تم برے انجام سے محفوظ رہنا چاہتے ہو تو جان لو کہ جو اچھائی اور نیکی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، اس کے فضل اور کرم اور اس کی توفیق سے ہے، اور جو برائی اور شر تمہیں ملتا ہے خدا کی جانب سے مہلت دینا ہے اور تمہارے نسبت اس کے صبر اور تحمل کا نتیجہ ہے۔